अस्सलाम वालेकुम जी। रिजल्ट्स तकरीबन तकरीबन तो आ ही गए हैं जी। इसमें 77 जो उनसे हैं वो अपना पीएमएलएन के हैं, और इंडिपेंडेंट्स आ गए, और दीगर जो उनसा ना हिसाब किताब लगा लें तो ये कोई ऐसा रिज़ल्ट नहीं है कि कोई तसल्ली वाला रिज़ल्ट हो जिसके ऊपर कोई बहुत बड़े जो उनसा ना स्टेप्स लिए जा सकें। तो ये बिल्कुल बात वाज़ेह हुई है कि ये एक ऐसी गवर्नमेंट बनेगी, जो भी बनेगी, जिसकी भी बनेगी, जो हर वक्त इसी तबदो में रहेगी कि हमारी गवर्नमेंट चलती रहे। और इसके अंदर दो तरह की, यानी कि आप देख लें कि एक, अगर जरदारी साहब बनाते हैं तो वो मुफाहमत की बात कर सकते हैं, मफादात हासिल करेंगे, ज़मीनों के कब्ज़े, दीगर जगहों पे, हर जगह पे लूट मार होगी, उनके ओपोनेंट जो होंगे वो भी राज़ी होंगे, यानी कि पाकिस्तान को एक लूटने की गवर्नमेंट बनेगी। और इसमें कोई शक नहीं है, हमारे सामने रिकॉर्ड मौजूद है, उन्होंने सिंध का क्या हाल किया है। यानी कि सिंध को हम उस वक़्त से गिनेंगे जब गोरा यहाँ से गया और पाकिस्तान को आज़ादी मिली। तो कराची, हैदराबाद, सक्कर और बड़े बड़े जो शहर हैं, आप उनके हालात देखें और आज देखें। दूसरी जानिब एक पार्टी आ जाती है जो कि पंजाब से क्लेम करती है, उनका इक़्तिदार आई 1985 में, पीपल्स पार्टी पहले की है। तो फिर देखा जाएगा कि जब गोरा छोड़कर गया था पंजाब का क्या हाल था, और उसके बाद 1985 तक क्या हाल रहा। इसी तरीके से आप उसको भी काउंट कर सकते हैं, कराची को, और सिंध को भी काउंट कर सकते हैं, और 85 के बाद की सूरत हाल क्या है। लेकिन अगर आप गोरे से मुवाजना करें तो पंजाब बेपनाह खूबसूरत हुआ है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, नहरी निज़ाम, बाल सफाई, ये वो दूसरा तीसरा सब चीज़ें आपको डेवलपमेंट नज़र आएगी। यानी कि दुनिया के खूबसूरत तरीन ख़त्ों में आप पंजाब को गिनेंगे, लेकिन दुनिया के खूबसूरत तरीन ख़त्ों में आप सिंध को नहीं गिनेंगे, बलोचिस्तान को नहीं गिनेंगे। आप के पी के अंदर, यानी कि मुनासिब सा आप टाइम देख लें कि जिसमें PMLN की हुकूमत रही है, उसके अंदर जो सड़कों की जो सूरत हाल है जो बेहतर हुई है। इसके अलावा अगर आप निकाल लें बाकी सारा टाइम तो वो बेकार ही है। जो डेवलपमेंट नज़र आएगी वो PMLN के दौर की नज़र आएगी KP के अंदर। यानी कि आपको KP ना तो गोरे के दौर से आगे नज़र आएगा और ना पीछे नज़र आएगा, ये तकरीबन वैसा ही नज़र आएगा। हाँ, अवाम की बदहाली, चंद एक लोगों में पैसे का रेल पेल हुई है, लेकिन मोस्टली लोग जो उनसे ना बहुत बेहाल है। सर्वेस कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मीडिया जो उनसे ना वो बहुत, वो कहता है हाँ इसकी इज्जत बनानी है या इसकी इज्जत रोलनी है, हमें पैसे दें और हमसे रिजल्ट ले लें, तो वो रिजल्ट जो उनसे ना दे देते हैं। जेन्युइनली जो उनसे ना सहाफ़त नहीं है, वरना सारी चीज़ें सामने हैं। तो बहरहाल ये चीज़ जो उनसे ना हमारे सामने बिल्कुल वाज़ेह है। अब आ जाता है कि क्या स्टेप होने चाहिए। एक बात तो समझ में आई कि अगर PMLN, यानी कि एज अ प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं आते, तो PMLN के अपने अंदर से इतनी ज़्यादा रेजिस्टेंस आएगी कि जो नाकाबिले बर्दाश्त होगी। PMLN का अगर सोशल मीडिया आप देखें तो ले दे के ये चौधरी परवेज संदीला साहब, यानी कि ये जो SMT की टीम है, ये काम करती रही है, या इसके अलावा दो तीन और आप काबिल ज़िक्र नहीं है लेकिन छोटे मोटे आप उनको गिन लें, उनको भी अ, और क्या है PMLN के पास, कौन सा अपना आतिफ रऊफ साहब ने कोई काम दिखाया, या अपना मॉडल टाउन में जो टीम बैठी हुई थी उन्होंने कोई काम दिखाया? कुछ भी नहीं, निल, सिफर कारकर्दगी। हाँ, अनुशा रहमान का आप कह लें कि वो एक काम रहा है मॉडल टाउन के अंदर, जो इलेक्शन सेल के हिसाब से वो एक बेहतरीन काम था, उन्होंने काम किया, लेकिन ये काम इतना बड़ा काम नहीं है कि उनको जो उनसा ना ये कह दिया जाए कि सोशल मीडिया पर भी उन्होंने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। तो ऐसा नहीं है। उनकी एक ख़ास तरह की आप कह लें कि जो है मॉडल टाउन की मीटिंग्स अरेंज करना, वहाँ पे लोगों का आना जाना, ये सारी चीज़ें जो है ना बहुत बेहतरीन हुई हैं। उसका जो नतीजा रहा है वो हमारे सामने मौजूद है। तो मुस्तकबिल के हवाले से भी बात कर रहे हैं, हाल के हवाले से भी बात कर रहे हैं। PMLN पे बहुत सख्त वक्त आ गया। अगर इस वक्त में क़यादत अल्लाह ना करे शहबाज शरीफ साहब के और डार साहब के हाथ में गई, जो कि हमारे दोनों ही बड़े मोहतरम हैं, तो आप समझ लें कि जनाजा ही पढ़ लें, इन्ना लिल्लाह पढ़ लें PMLN की सियासत का। और अगर जो सियासत की क़यादत मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ करते हैं बतौर वज़ीर आज़म, भले जिस तरह की भी गवर्नमेंट आ जाए, तो उसके अंदर जो है ना बेहतरी की चांस है, क्योंकि जैसे ही ब्लैकमेलिंग होगी मियाँ नवाज शरीफ के साथ एक हद से ज़्यादा, जहाँ पे माली मफाद आएगा ना, मियाँ नवाज शरीफ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, वो किसी भी हालत में जो है ना हुकूमत छोड़ देंगे।
وہ کہیں گے یہ پڑی حکومت اور میں پیچھے ہٹ رہا ہوں، تو ایک سیاسی بحران آئے گا، اس میں سے ایک راستہ نکل آئے گا۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ ذمہ داری شہباز شریف صاحب کو دی جائے تو وہ پاکستان ان کی جو 16 ماہ کی کارکردگی ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے، اور اس کے اوپر الیکشن لڑا ہے اور یہ ہمارے سامنے نتیجہ رہا ہے۔ سیکنڈلی اگر میاں نواز شریف حکومت میں آتے ہیں، بنا لیتے ہیں جیسی بھی ہے، تو ساتھ میں مریم نواز شریف ہوتی ہیں تو وہ بھی ایک دلیر ہیں اور ٹکا کے کام کریں گی، تو یہ ساری جو انسان نا کیا کہتے ہیں جو سارا گڑمست مچا ہوا ہے، اس میں واضح سمجھ میں آتا ہے کہ پنجاب کی ذمہ داری شہباز شریف صاحب کو دی جائے، وہ بطور وزیر اعلیٰ کام کریں اور بالکل وضاحت کے ساتھ پی ایم ایل این اپنا گروپ مینٹین کرے اور وضاحت کے ساتھ کہے کہ ہم حکومت فارم نہیں کریں گے۔ یہ اتنے سخت فیصلے جو ہم نے لینے ہیں ہم اس صورتحال کے اندر لے ہی نہیں سکتے اور پیچھے ہٹ جائیں۔ یہ ہے پاکستان کی بہتری کے لیے کام۔ ادروائز جو ہے نا آپ جو مرضی کرتے رہیں، جتنا مرضی زور لگاتے رہیں، زرداری صاحب کے بارے میں سب جانتے ہیں، وہ ایسے ایسے ٹائم پہ بلیک میل کرتے ہیں بندے کو کہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اور ان کا کوئی پاکستان کے مفاد سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آئین سازی کر لو، ایسے کر لو، تم صدر بن جاؤ، اتنی ڈیمانڈز کرتے ہیں کہ ایک بندہ جو انسان ان کے سامنے ٹک ہی نہیں سکتا، اور لوٹا ہوا مال بانٹنے میں بہرحال وہ حصہ بقدر جسہ دیتے ہیں، ہر ایک کو راضی رکھتے ہیں۔ اس وقت میں پی ایم ایل این کے اوپر جو ذمہ داری آ رہی تھی، جس کی بہت توقع تھی کہ ایک سادہ اکثریت سے اچھی بلکہ 2/3 اکثریت کی طرف معاملہ جا رہا ہے پی ایم ایل این کا، جو کچھ ہوا ہے ہمارے سامنے موجود ہے۔ جو زہر پلایا تھا، جس کو کہہ رہے تھے کہ ہم بڑی آرٹسٹک انداز میں، اسٹیبلشمنٹ کی میں بات کروں، آرٹسٹک انداز میں ایسے ویسے کیسے تیسے ہم جناب یہ زہر نکال دیں گے، تو یہ آپ کی سیاست پڑی ہوئی لوگوں نے منہ پہ مارا ہے۔ وہ ویڈیوز دیکھیں کہ جس میں فوج کے پیچھے لوگ ڈنڈے لے کے بھاگ رہے ہیں، اور وہی لوگ جو ان کو ووٹ دے رہے ہیں، اور وہ زہر اتنا صلاحیت کر گیا معاشرے کے اندر کہ اب آپ سنبھالیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ تو یا تو ٹو بی ویری فرینک بالکل کلیئر بات کرنی چاہیے، پاکستان کا مسئلہ اب آخری معاملہ چلا، یا تو آج پتہ لگتا نا کہ جنرل باجوہ کو ایک وقت کی روٹی مل رہی ہے، صرف ایک وقت کی، کہ یہ زندہ رہ لے شخص، اتنی سخت جیل کاٹ رہے ہیں، اور ان کی تمام جائیدادیں ضبط ہو گئی ہیں، اور ہر طریقے سے جو ان سے نا ہر چیز جو ان سے چھین لی گئی ہے، اور ان کے اوپر غداری کا ٹیگ لگا دیا گیا۔ ایسے ہی ان کے ساتھ دینے والے جو مالی مفادات حاصل کرنے والے فیض حمید اور دیگر جنہوں نے یہ کیا، یہ سب ہم دیکھ رہے ہوتے اور چیخیں نکل رہی ہوتی، اور ان کا ساتھ دینے والے عمران خان کو ایز اے مجرم ٹریٹ کیا جا رہا ہوتا، ٹھیک ہے، ایز اے وزیر اعظم کے تمام پروٹوکولز لے لیے گئے ہوتے جیسے کہ ان کا بنتا ہے، تو لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ مجرم ہے، لوگوں کو احساس ہوتا کہ ہاں اس نے غلط کیا تھا۔ لیکن آپ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید کے پروٹوکولز دیکھیں، ان کے سیاست میں مداخلت دیکھیں، اور ان کی عیاشیاں دیکھیں، اور دوسری طرف آپ عمران خان جو سابق وزیر اعظم جو ان کے مہرہ تھے ان کو دیکھیں، ان کو گٹ ٹو سی یو سے لے کے آج تک کا پروٹوکول دیکھیں، دیواریں بیرکیں توڑ کے اگلے کے لیے سہولتیں مل رہی ہیں، دیسی مرغی، دیسی بکرے اور ساری چیزیں جو انسان ان کے سامنے آ رہی ہیں، تو وہ کون سا پاکستانی ہوگا جو یہ چاہے گا کہ میں اس ملک پہ حملہ آور ہو جاؤں اور مجھے یہ ٹریٹمنٹ ملے اندر؟ تو سب کے سب 22-25 کروڑ عوام ساری کہے گی ہمیں جیلوں میں ڈالو۔ ہم یہ یاشی جو انسان کرتے ہیں، اس ملک کا کو برباد کر دینے والوں کو جب اتنی یاشیاں ملیں گی تو پھر نتیجے جو انسان ایسے ہی آئیں گے۔ بہرحال مختصراً یہ کہ میں یہ کہوں گا کہ میاں صاحب جو انسان میاں محمد نواز شریف صاحب نے جیسے مریم نواز کا حق اس وقت مارا 2019، 20، 21 کے اندر، کہ ان کو فل اختیار دے دیتے، جب انہوں نے پی ایم ایل این کو ایک کنویں میں جو گر گئی تھی وہاں سے باہر نکالا، اور پھر بعد میں آپ دیکھیں وہی 2017 میں آپ کی ٹانگیں کھینچ رہے تھے، پھر وہ جو انسان مفاہمت کی پالیسی لے کے چلے ہوئے ہیں۔ تو ڈار صاحب کو بھی خوش کر دیں، ان سے کہیں یار آپ ہر کمیٹی کا جو انسان ہیڈ بن جاتے ہیں، زبردستی آپ نے الیکشن کی ذمہ داری بھی لے لی، تو آپ جو انسان 3-4 ہزار 5 ہزار کمیٹیوں کی ایڈوانس میں جو انسان صدارت لے لیں، اور شہباز شریف صاحب کو کہیں کہ آپ ہر مفاہمت کی پالیسی کے لیے بھاگ جاتے ہیں۔ جب آپ لندن سے میاں نواز شریف آ رہے تھے اور انہوں نے ایک بیانیہ دیا تو زبان کے الفاظ تک کھینچ لیے انہوں نے، وہ آئے تھے 24 گھنٹے کے اندر وہ دوبارہ چلے گئے اور میاں صاحب کو جو زبان بندی کرا دی۔ آج اگر بیانیہ درست ہوتا نا تو یہ شکست نہ ہوتی، تو بہت ہی کڑی بری صورتحال ہے۔ تو میں نے کہا اس پہ بات کریں، سنیں یا کوئی نہ سنیں، ہم تو اپنی بات کر دیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔